بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. کیا ابو بکر نے رسول کریم کی قبر کو پختہ کیا؟ کیا اس پہ میلے کا انعقاد ہوا؟ کیا اس کو عرق غلاب سے غسل دیا گیا؟ کیا عمر نے، کیا ابو بکر نے، کیا عثمان نے، علی نے، حسنین کریمین نے آ کر اللہ کے نبی کی قبروں پہ سجدے کیے؟ آئیے سنیے، یہ بھی دوست ہیں، یہ غیر اللہ کی قبروں پہ جھکنے والے یہ بھی دوست ہیں، لیکن کس کے؟ قرآن بیان کرتا ہے اولیاءہم الطاغوت، یہ طاغوت کے دوست ہیں. ابو بکر کیوں کہہ رہے ہیں کہ نبی کی حدیث ملے گی؟ تو اے بوڑھی عورت، تجھے جواب دوں گا، حدیث رسول مجھے نہ ملی، میں تجھے جواب نہیں دے سکتا، میں تو پابند ہوں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا. ارے بتاؤ، اگر تم اللہ کے اولیاء ہو، کیا محمد الرسول اللہ نے خدیجہ کی قبر کو پکا کیا؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قاسم کی قبر کو پکا کیا؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کی قبر کو قبروں کو پکا کیا؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حمزہ کی قبر پہ قبے بنائے؟ کیا اس کی قبر سے عرق غلاب سے غسل کیا؟ بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. انسانوں میں کچھ انسان وہ خوش نصیب ہیں جن کو اللہ کا اولیاء کہا جاتا ہے، جو اللہ کے دوست ہیں، کچھ اللہ کے دشمن ہیں،
شیطان کے دوست ہیں. یہ دو پارٹیاں, یہ دو جماعتیں, اولیاء اللہ اور اولیاء الشیطان, یہ اس دھرتی وہ کس طرح اللہ کے دوست بنتے ہیں, وہ اللہ کی شریعت کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبع کر کے اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں, اللہ کے پیارے بن جاتے ہیں, اللہ کے دوست بن جاتے ہیں. اور انسانوں کا وہ گروہ جو اللہ کی دی ہوئی تعلیمات کے مطابق زندگی نہیں گزارتا, روز نہیں گزارتا, تو یہ اولیاء کی جماعت میں شامل نہیں ہوتا, یہ حزب اللہ میں داخل نہیں ہوتا, یہ اللہ کے پیاروں میں اس کا شمار نہیں ہوتا. زندگی تو بہرحال گزر ہی جانی ہے, لیکن یہ فرق ہمیں کب سمجھ آئے گا؟ جب اللہ کے دربار میں اٹھایا جائے گا, جب اللہ کے سامنے پیشی ہوگی, جب اللہ اپنے اولیاء کو, اپنے پیاروں کو انعامات سے نوازے گا اور اپنے دشمنوں کو, شیطان کے پیاروں کو عذاب کے اندر ملوث کرے گا, تب یہ فرق سمجھ آئے گا, حزب اللہ اور حزب الشیطان, اللہ کے دوست اور شیطان کے دوست. یہ دنیا میں رہتے تو اکٹھے ہی ہیں, ان کی زندگی تو اکٹھی ہی گزرتی ہے, لیکن ان کی زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق, آپ کی زندگی کے مطابق, آپ کے فٹ پرنٹ پہ چلتے ہوئے. اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو چھوڑ دیتے ہیں, آپ کی ہدایات سے منہ موڑ لیتے ہیں, جو اسی دنیا کو سب کچھ سمجھتے ہیں, یا جو اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے چلتے ہیں, ان کا ٹھکانہ اللہ کے ہاں دردناک عذاب والے گھر کے اندر ہے. اور اللہ کے اولیاء کا ذکر تو قرآن حکیم کی نایات میں ہم نے سنا, مالک فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ, خبردار اللہ کے اولیاء, اللہ کے پیارے, اللہ کے دوست, لا خوف علیہم, ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا. موت کا لمحہ آئے گا تو ان پر تب بھی کوئی خوف نہیں ہوگا. تتنزل علیہم الملائکہ, ان پہ فرشتے اتریں گے ان کو سلام کہتے ہوئے, ان کو خوشخبریاں سناتے ہوئے, ان کو یہ پیغام دیتے ہوئے کہ ہم دنیا کی زندگی میں تمہارے دوست تھے, اب بھی تم سے معاملہ دوستوں والا ہے, پیاری روح کو باہر نکال کے تیرا اللہ تجھ سے راضی ہو چکا ہے. الا ان اولیاء اللہ, اللہ کے اولیاء, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, نہ ان میں موت کے وقت ان پہ خوف ہے, نہ قبر میں ان کے لیے خوف ہے, اور نہ قیامت کے دن اللہ کے دربار کی پیشی کے وقت انہیں غمگین کیا جائے گا, یہ غمناک نہیں ہوں گے. ان کے لیے بشرا ہے, ان کے لیے خوشخبری ہے. الذین آمنوا وکانوا یتقون, یہ دنیا میں اللہ پر ایمان لے کر آئے, انہوں نے دنیا کی زندگی کو کبھی بھی ہمیشہ کی زندگی نہیں سمجھا, یہ اللہ پر ایمان لے کر آئے کہ جس اللہ نے پیدا کیا ہے اس اللہ نے موت دینی ہے, موت کے بعد پھر اٹھانا ہے, پھر اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے, زندگی کا پورا حساب دینا ہے. یہ اللہ پر ایمان لے کر آئے. وَكَانُوا يَتَّقُونَ, اور اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف. استاد نے اپنے شاگردوں کو آزمانے کے لیے کچھ پرندے دیے, کہا جاؤ ان کو ذبح کرو, لیکن ایسی جگہ پہ ذبح کرنا جہاں پہ کوئی تمہیں نہ دیکھے. ایک اللہ سے ڈرنے والا اپنے پرندے کو زندہ سلامت لے کر آ جاتا ہے, باقی ذبح کر کے لے آ جاتے. استاد کہتا ہے تو نے ذبح کیوں نہیں کیا؟ وہ کہتا ہے شیخ آپ نے کہا تھا وہاں ذبح کرنا جہاں تجھے کوئی نہ دیکھ رہا ہو, میں جہاں بھی اس کے اوپر چھری چلانے کے لیے سوچتا میرے دل سے آواز آتی تیرا اللہ تو تجھے یہاں بھی دیکھ رہا. وَكَانُوا يَتَّقُونَ, اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف, انہوں نے اپنی زندگی کو اس کے مطابق گزارا. لَهُمُ الْبُشْرَى فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا,
یہ اللہ کے اولیاء، ان کے لیے دنیا کی زندگی میں خوشخبری ہے، ان کے لیے دنیا کی زندگی میں خوشخبری ہے، دنیا کی زندگی میں بھی اللہ کے انعامات ہیں، اور جب قیامت کے دن ہوگا جب اللہ کے دربار میں پیش ہوں گے، وفی الآخرہ، تو وہاں بھی ان کے لیے خوشخبریے ہیں، وہاں بھی ان کے لیے آوازیں پڑیں گے، وہاں بھی یوم مزید کا اعلان ہوگا، آؤ اے اللہ کے اولیاء، اے دنیا میں اللہ کے لیے جینے والو، اے دنیا میں اللہ کے لیے مرنے والو، اللہ کے لیے راضی ہونے والو، اللہ کے لیے ناراض ہونے والو، کسی سے دوستی کرتے تھے تو اللہ کے لیے، کسی سے دوستیاں ٹوٹتی تھی تو اللہ کے لیے، پیار اور محبت کے پیمانے اللہ کی محبت ہوا کرتے تھے، آؤ آج یوم مزید ہے، مالک کہے گا مانگو کیا مانگتے ہو، جو مانگو گے عطا کیا جائے گا، اللہ کے اولیاء کہیں گے اے اللہ کیا تو نے ہمارے میزان کو بھاری نہیں کیا، کیا تو نے ہمارے گناہوں کو معاف نہیں کیا، کیا تو نے ہمارے چہروں کو منور نہیں کیا، کیا تو نے ہمیں جہنم کی آگ سے نہیں بچایا، کیا تو نے مجھے ہمیں جنت میں داخل نہیں کیا، مالک کہے گا یہ سب کچھ کیا، اور مانگو کیا مانگتے ہو، کہیں گے اللہ تجھ سے تیری رضا مندی کا سوال کرتے ہیں، مالک کہتا ہے کہ اگر میں تم سے راضی نہ ہوتا تو یہ جنت کیوں دیتا، میں تم سے راضی ہوں، مانگو کیا مانگتے ہو، وہ کہیں گے اللہ تو نے عطا کرنا ہے اور ہم سے پوچھ رہا ہے مانگو کیا مانگتے ہو، تو ہم یہی سوال کرتے ہیں اللہ اپنے چہرے کا ہمیں دیدار کروا دے، مالک اپنے سارے نور کے پردوں کو ہٹائے گا، اپنے اولیاء کو اپنا دیدار کروائے گا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مومن اللہ کے چہرے کا دیدار کریں گے جنت کی ساری نعمتوں کو بھول جائیں گے، جنت کی سب سے بڑی نعمت اللہ عز و جل کے چہرے کا دیدار، ان اولیاء کے لیے، اللہ کے پیاروں کے لیے، اللہ کے ولیوں کے لیے دنیا کے اندر بھی خوشخبریاں ہیں اور آخرت میں بھی خوشخبریاں ہیں، لا تبدیل لکلمات اللہ ذالک هو الفوز العظیم، اللہ کے فیصلے تبدیل نہیں ہوتے، اور کامیاب ہے وہ انسان، کامران ہے وہ انسان، اس کا مستقبل سنور چکا ہے جو اللہ کے اولیاء میں شامل ہو جاتا ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اپنے اولیاء میں شامل فرمائے، اللہ کے اولیاء، اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ولی ہے ان لوگوں کا، آمنوا جو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں، جو لا الہ الا اللہ کے تقاضوں کو سمجھتے ہیں، جو لا الہ الا اللہ کے اقرار کے بعد پھر اللہ عز و جل کی ذات و صفات و عبادت میں کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، الذین آمنوا جو ایمان لاتے ہیں اللہ ان کا دوست ہے، یخرجہم من الظلمات الى النور، اللہ اپنے دوستوں کو اندھیروں سے نکال لیتا ہے، قبر پرستی کے اندھیرے سے نکالتا ہے، شرک کے اندھیرے سے نکالتا ہے، کفر کے اندھیرے سے نکالتا ہے، بدعات کے اندھیرے سے نکالتا ہے، ان کو لا کے نور ہدایت عطا فرماتا ہے، اور جو جس سے نور ہدایت مل جائے وہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے، مالک فرماتا ہے اللہ دوست ہے ان کا جن کو ایمان نصیب ہوا، یخرجہم اللہ ان کو نکالتا ہے من ظلمات الى نور، ظلمات سے، اندھیروں سے، تاریکیوں سے نور کی طرف، روشنی کی طرف، یہ دعوت توحید، یہ دعوت نور ہے، یہ نور کی دعوت ہے، یہ روشنی کی دعوت ہے، یہ چمکتی ہوئی دعوت ہے جس پہ چلنے کے بعد قبر منور ہوتی ہے، صراط منور ہوتا ہے، جس کے بعد جنت کی نعمتیں نصیب ہوتی ہیں، والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت، اور جو بھی اللہ کے ساتھ کفر کرتا ہے، اللہ کی توحید کا انکار کرتا ہے، اللہ کی عبادت میں غیروں کو شریک ٹھہراتا ہے، اللہ کے لیے بھی سجدے ہیں، قبروں پہ بھی سجدے ہیں، اللہ کے لیے بھی نظر و نیاز ہے، پیروں کے لیے بھی ذبح اور قربانی ہے، اللہ کو بھی پکارا جا رہا ہے، اس سے بھی مانگا جا رہا ہے، مردوں سے بھی سوالی ہے، ان کے سامنے بھی دست لے کر کھڑا ہے، خالی ہاتھ لے کر کھڑا ہے، پکار رہا ہے، کشکول لے کر جاتا ہے، یہ وہ انسان ہے جس نے اللہ کی توحید کا کفر کیا، جس نے اللہ کی توحید کا انکار کیا، آئیے سنیے، یہ بھی دوست ہیں، یہ غیر اللہ کی قبروں پہ جھکنے والے، یہ بھی دوست ہیں، لیکن کس کے؟ قرآن بیان کرتا ہے اولیاؤہم الطاغوت، یہ طاغوت کے دوست ہیں،
جس کی اللہ کے علاوہ پوجا کی جائے یہ شیطان کے دوست ہیں، یہ طاغوت کے دوست ہیں. یخرجونہم من النور الى الظلمات، شیطان اپنے اولیاء کو، طواغیت اپنے اولیاء کو نور سے نکالتے ہیں، توحید ان سے چھینتے ہیں، نور توحید سے ان کو ناواقف رکھتے ہیں اور وہاں سے نکال کر ان کو اندھیروں میں داخل کرتے ہیں. اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، یہ اصحاب النار ہیں، یہ جہنمی ہیں اور یہ ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم میں رہنے والے ہیں. ایک اور مقام پہ غور کیجئے جہاں سے اللہ کے اولیاء، اللہ کے دوستوں اور شیطان کے دوستوں کا پتہ لگتا ہے. مالک فرماتا ہے یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء، اے اہل ایمان یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست نہ بناؤ. کیا مطلب یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست نہ بناؤ؟ انسان جس سے دوستی کرتا ہے ویسی شکل و صورت اپناتا ہے، انسان جس سے دوستی کرتا ہے اس کی تہذیب کو اپناتا ہے، انسان جس سے دوستی کرتا ہے اس کے رنگ میں رنگنے کی کوشش کرتا ہے. سوچئے اللہ کے لیے سوچئے، اور اللہ سب سے پہلے کہنے والے کو سوچنے کی توفیق عطا فرمائے ہم کس کی تہذیب میں رنگے ہوئے ہیں. مالک کہتا ہے یہود و نصارہ کی دوستی نہ کرو، ان کے رنگ میں نہ رنگو، ان کے پیچھے نہ چلو، ان کی اپنائیت اور ان کی اپنی محبت اپنے دلوں میں نہ بٹھاؤ. ذرا سوچئے، اپنے گھروں پہ نگاہ دوڑائیے، اپنے کاروبار پہ نگاہ دوڑائیے، اپنی 6 فٹ کے وجود پہ نگاہ دوڑائیے، میرا کون کون سا عمل پکار کر کہہ رہا ہے کہ اگر عیسائی کرسمس ڈے مناتے ہیں تو ہم بھی عید میلاد النبی مناتے ہیں، اگر وہ کیک کاٹتے ہیں تو یہاں بھی وہی بدعات کا رواج یہاں پر بھی موجود ہے، وہ کارڈ بھیجتے ہیں تو ہم بھی عید پہ کارڈ بھیجتے ہیں، ہماری کون کون سے وہ اعمال ہیں جو شیطان کے اولیاء کے راستے پہ چلتے ہوئے اللہ کے دشمنوں کے مطابق ہیں. اور مالک منع کر رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء، اے اہل ایمان اگر تم مومن ہو، اگر تمہارا اللہ پر ایمان، اس کے رسول پر ایمان، اس کی کتابوں پر ایمان، اس کے نبیوں پر ایمان ہے تو پھر اللہ کی آوازے پر لبیک کہو، یہود و نصارہ کو دوست نہ بناؤ. کیوں؟ بعضهم اولیاء بعض، یہ کفار، یہ یہود و نصارہ ایک دوسرے کے دوست ہیں، یہ اللہ کے دوست نہیں ہیں، یہ آپ اس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، تم میں سے جو ان سے دوستی کرے گا، جو ان جیسے مذہب کو اپنائے گا، جو ان جیسی عادات کو اپنائے گا، جو ان جیسے افکار کو اپنائے گا، جو ان سے دوستی کا دم بھرے گا، جو ان کی طرف رجوع کرے گا، جو ان کی طرف جھکے گا، فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، پھر وہ اللہ کے دشمنوں میں ہی شامل ہوگا، وہ اللہ کے اولیاء میں شامل نہ ہوگا، وہ اللہ کے پیاروں میں اس کا شمار نہ ہوگا جو ان کی طرف جھکے گا، جو ان کی تہذیب کو اپنائے گا، جو ان کے مذہب پر چلے گا، جو ان کے طریقہ کار پہ چلے گا، تو پھر وہ اسی انہی کے اندر شامل ہوگا. ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، مالک عز و جل ظالموں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. ظالم قوم کون ہے جس نے اللہ کی نشانی آنے کے باوجود، اللہ کے دین کے پہنچ جانے کے باوجود، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے باوجود اس کو ٹھوکر مار کے یہود و نصارہ کے طریقوں کو اپنایا؟ تجارت کرتے ہیں تو ان کے طریقوں پہ، سیاست کرتے ہیں تو ان کے طریقوں پہ، شکل و صورت اپناتے ہیں تو ان کے طریقوں پہ، گھر کی ثقافت ہے تو ان کے طریقوں پہ، بچیوں کی تربیت ہے تو ان کے طریقے پہ، کہیں پر اسلام کا نام نظر نہیں آتا، اسلام کی اسٹیپ نظر نہیں آتی، طور اطوار طریقے عادات ثقافت ایک ایک چیز یہود و نصارہ سے لیتے ہیں، جو اللہ کی ہدایت کو ٹھوکر مار کے یہود و نصارہ کے پیچھے چلتے ہیں یہ ظالم قوم ہے. اور مالک کہتا ہے میں ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. آئیے ذرا دیکھیں اللہ کے اولیاء کی کیا صفات ہیں، اللہ کے اولیاء کون ہیں؟ دعوے دار تو بہت ہیں، اللہ کے اولیاء کا نام انڈیا پاکستان والوں کے جوں ہی کانوں سے ٹکراتا ہے ایک خاص قسم کے لوگ ہمارے ذہنوں میں فوراً بیٹھ جاتے ہیں، خاص قسم کی ایک قوم. یاد رکھیے کسی شخص کے بارے میں آپ گارنٹی دے کر نہیں کہہ سکتے کہ یہ بندہ اللہ کا ولی ہے، حسن ظن ہے کہ اللہ سے امید ہے کہ یہ اللہ اس کو اپنے پیاروں میں شامل کرے گا، لیکن آپ کہیں 100% کہ ہاں یہ اللہ کا ولی ہے، یہ علم کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس. آپ اس کی ظاہری اعمال کو دیکھ رہے، آپ کو نہیں پتا اس کی نیت کیا ہے، اس کا باطن کیا ہے، آپ نہیں جانتے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ساتھی کو جب میدان جہاد کے خادم کو تیر لگا
وہ گر گیا ساتھیوں نے کہا ہنی لہ الجنہ اس کو جنت مبارک ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اس کو جنت کی خوشخبری دے رہے ہو اور اللہ مجھے دکھا رہا ہے اس نے خیبر کے مال غنیمت میں سے ایک چادر چوری کی تھی جو آگ کی بن کے اس کو لپیٹ چکی ہے کسی کے بارے میں یہ نہ کہیے یہ شہید ہے انشاءاللہ اللہ نے قبول کیا اس کی شہادت کو تو انشاءاللہ شہید ہے اللہ ہمارا حسن ظن ہے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کو اپنے اولیاء میں شامل کر لے لیکن گارنٹی نہ آپ میری دے سکتے ہیں نہ میں آپ کی دے سکتا ہوں وہ اللہ کے علم میں ہے کبھی کسی کے بارے میں یہ نہ کہ یہ آپ نے اکثر ایک جملہ سنا ہوگا مغفور مرحوم ارے اس پر لازمی رحم کیا گیا آپ کو اطلاع کس نے دی یہ مغفور ہے کسی کا بابا فوت ہو جائے وہ لکھتا ہے ابا جان مغفور و مرحوم یوں فرمایا کرتے تھے یہ مغفور و مرحوم کی خبر آپ کو کس نے دی یہ تو اللہ کے پاس معاملہ ہے یہ تو اللہ کے پاس پہنچ چکے ہیں اللہ ان پر رحم کرتا ہے یا ان کی اندر کی کیفیت جانتا ہے اللہ کے علم میں ہے دعا کی جا سکتی ہے سوال کیا جا سکتا ہے حسن ظن رکھا جا سکتا ہے لیکن کبھی کسی کے بارے میں گارنٹی نہیں اولیاء اللہ کا نام سنتے ہی ہمارے ذہنوں میں خاص قوم آتی ہے آئیے ذرا میں آپ کو چند وہ صفات اولیاء اللہ کی سنا دیتا ہوں کہ جس میں یہ صفت ہے اس کا تو اللہ سے امید ہے کہ یہ اللہ کے پیاروں میں شامل ہوگا اور جس میں وہ صفت نہیں ہے وہ اللہ کے اولیاء میں شامل نہیں سب سے پہلی صفت اولیاء اللہ کی اللہ کا ولی کون ہو سکتا ہے قرآن بتاتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون اللہ کے اولیاء پر اللہ کے دوستوں پر اللہ کی جماعت پر کوئی خوف نہیں کوئی ڈر نہیں کوئی غم نہیں یہ کون ہیں مالک نے اسی آیت میں اس کی وضاحت کر دی الذین آمنوا یہ اہل ایمان ہیں جو بندہ اللہ کی توحید کو نہیں مانتا یاد کر لیجئے موٹا سا اصول یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ اللہ کا ولی ہے یا اس راہ کا راہی ہے یا نہیں جو بندہ اللہ کی توحید کو نہیں مانتا جو اللہ کی توحید میں کسی اور کی شراکت کو شامل کرتا ہے شرک کا جریمہ ادا کرتا ہے یہ قطعاً اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا اللہ کا ولی یہ ہے جس کو قرآن کہتے ہیں الذین آمنوا جو ایمان لے کر آئے اللہ کی ذات پر اللہ کی ذات پر ایمان کیا ہے مالک تنے تنہا ہے یکتا ہے وحدہ لا شریک ہے وہ اکیلا ہے اپنی صفات میں اپنی عبادت میں اس کا کوئی شریک نہیں وہ اپنی ذات میں بھی اکیلا ہے اس کی ذات میں نہ عیسیٰ اس کا بیٹا ہے نہ عزیر اس کا بیٹا ہے نہ فرشتے اس کی بیٹیے ہیں وہ اپنی ذات کی شراکت سے بھی مبرہ ہے پاک ہے سبحان ہے وہ اپنی عبادت کی شراکت سے بھی پاک ہے وَكَانُوا يَتَّقُونَ اور اولیاء اللہ اللہ سے ڈرنے والے حدیث قدسی ہے مالک عز و جل فرماتا ہے میرا بندہ سب سے زیادہ میرے قریب فرض اعمال سے ہوتا ہے فرض ادا کرتے ہوئے جو فرائض میں نے اس کے ذمے لگائے ہیں یہ اس کو ادا کرتا ہے اور میرے قریب ہو جاتا ہے اب سوچئے جو اولیاء ہمارے ہاں معروف ہیں کبھی فرض نماز پڑھتے ہوئے دیکھا آپ نے ان کو وہ کہتے ہیں مولانا یہ نمازیں تو عام لوگوں کے لیے ہیں جو اس سٹیج پہ پہنچ جاتا ہے ان کے لیے پھر یہ نماز روزہ خلاص ہو جاتا ہے وہ تصوف کے بہت عالی مقام پہ پہنچ کے وہ اندر ہی اندر نماز پڑھتا پیر اور مرید اکٹھے سفر کر رہے نماز کا ٹائم آیا تو مرید نے کہا پیر جی نماز پڑھ لے کہتا تو پڑھ لے میں اندروں اندروں پڑھ لینا میرا دل ہی اللہ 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 آپ نے دیکھا وہ اکثر انڈیا پاکستان میں کچھ تنظیموں نے دل بنایا ہوا ہوتا ہے اور اس کے اندر اللہ لکھا ہوا ہوتا ہے خاص طور پہ یہ گوہر شاہی کی جو جماعت چلی تو ان کا یہ انتخابی نشان تھا دل اور اس کے اندر اللہ کیا مراد اس سے کہ اب ہمارے طریقوں پہ چلتے ہوئے جب آپ ذکر اور اذکار کرو گے آپ کا دل اللہ اللہ کرے گا سانس کے ساتھ ضربے لگاتے ہوئے دل پہ ضربے لگاتے ہیں اور پھر دل جاری ہوتا ہے دل سے اللہ اللہ کی صدائیں نکلتی کہا جب اس سٹیج پہ پہنچ گئے نا خلاص اب نہ نماز کی ضرورت ہے نہ روزے کی ضرورت ہے نہ حج کی ضرورت ہے نہ زکوٰۃ کسی چیز کی ضرورت نہیں کیونکہ آپ کا دل جاری ہو گیا اور اللہ عز و جل کیا فرما رہا ہے مالک کا فرمان کیا ہے بندہ سب سے زیادہ اللہ کے جو قریب ہوتا ہے وہ کس چیز سے قریب ہوتا ہے فرائض کے ذریعے اللہ کا بندہ
اللہ کا ولی بنتا ہے اللہ کے قریب ہوتا ہے اللہ کا پیارا بنتا ہے سب سے زیادہ فرائض سے اور پھر فرائض کے ادا کرنے کے بعد میرا بندہ نفل عبادات کے ذریعے مجھے میرا اتنے نزدیک ہو جاتا ہے کہ پھر میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں فرض کی ادائیگی کے بعد نفلوں کی ادائیگی شروع ہوتی ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ سے ناراض ہوتے ہیں آسمان سے جبرائیل اترتا ہے اور کہتا ہے نبی اس سے رجوع کیجئے کیوں انہا قوامت سوامہ یہ رات کو قیام کرنے والی دن کو روزے رکھنے والی اللہ کو اس کی یہ ادا بڑی پسند آئی ہے اور یہ جنت میں بھی آپ کی بیوی ہے یہ نفل طریقے ہیں یہ نفل اعمال ہے نفلی اعمال سے انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے مالک کہتا ہے اتنا قریب ہو جاتا ہے پھر میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں اور میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے یہ سنتا ہے میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے یہ دیکھتا ہے میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے یہ پکڑتا ہے میں اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے یہ چلتا ہے اللہ کہہ رہا ہے میں اس کا کان بن جاتا ہوں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے یہ دیکھتا ہے اور پھر جب یہ مجھ سے کوئی چیز مانگتا ہے تو میں اس کو ضرور عطا کرتا ہوں یہ مجھ سے سوال کرتا ہے میں اس کے سوال کو پورا کرتا ہوں یہ دشمن سے پناہ مانگتا ہے تو میں اس کو پناہ دے دیتا ہوں یہ دشمن سے پناہ مانگتا ہے میں اس کو پناہ دیتا ہوں یہ مجھ سے کچھ سوال کرتا ہے مدد مانگتا ہے تو میں اس کی وہ مدد کرتا ہوں اس کو وہ عطا کرتا ہوں اور مالک کا فیصلہ سنیے مالک عز و جل فرماتا ہے مجھے کسی کام میں اتنا تردد نہیں ہوتا جتنا اپنے اس مومن بندے کی روح قبض کرنے میں اس کی روح قبض کرنے میں جتنا مجھے تردد ہوتا ہے اتنا کسی اور کام میں نہیں کیونکہ اس سے جسمانی تکلیف کی وجہ سے موت ناپسند ہے اور مجھے بھی اپنے ولی کو تکلیف دینا پسند نہیں مگر حقیقت یہ ہے کہ اسے موت سے چھٹکارا نہیں صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے ذرا یہ اس حدیث پہ غور کریں مالک فرما رہا ہے میں اپنے بندے کی آنکھ بن جاتا ہوں کان بن جاتا ہوں ہاتھ بن جاتا ہوں پاؤں بن جاتا ہوں اب ہمارے ہاں کے اولیاء جو مشہور اور معروف اولیاء ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ دیکھیے جناب جب یہ اللہ کا ولی اللہ اس کی آنکھ اس کا کان اس کا ہاتھ اور اس کا پاؤں بن گیا تو پھر یہ اللہ ہوا یا نہ ہوا یہ تو اللہ بن گیا اب فنا فی اللہ کی سب سے بڑی دلیل یہی حدیث ہے کہ بندہ سٹیپ بائی سٹیپ پہلے فنا فی شیخ ہوا شیخ میں فنا ہوا پھر رسول میں فنا ہوا پھر اللہ میں فنا ہوا سوچئے اسی حدیث کے الفاظ پہ غور کیجئے تو فنا فی اللہ کا یہ کفریہ عقیدہ پاش پاش ہو جاتا ہے کیسے ایک لمحے کے لیے مان لی ہم نے ہمارے ہاں کے معروف اولیاء میں کہ جناب بندہ اللہ بن گیا اس کا ہاتھ اس کا پاؤں اس کی آنکھ اس کا کان اللہ اس میں حلول کر گیا وہ خود اللہ بن گیا لیکن حدیث کہہ رہی ہے مالک کہتا ہے جب یہ مجھ سے مدد مانگتا ہے تو میں اس کو مدد دیتا ہوں یہ دشمنوں میں گھر جاتا ہے اللہ کی پناہ کا سوال کرتا ہے تو اللہ اس کو بچاتا ہے پناہ دیتا ہے اگر یہ خود اللہ بن گیا تو اس کو مدد مانگنے کی ضرورت کیا ہے اگر یہ خود اللہ بن گیا تو اس کو پناہ مانگنے کی ضرورت کیا ہے تو خود اللہ ہے پھر مالک کہتا ہے اس کو موت آتی ہے یہ موت سے بھاگ نہیں سکتا موت آتے ہوئے اس کو جسمانی تکلیف کی وجہ سے موت ناپسند ہے مجھے بھی اسے تکلیف دینا ناپسند ہے لیکن موت سے اس کو چھٹکارا نہیں اگر یہ اللہ بن گیا تو موت کس کو آ رہی ہے یہ عقیدہ کفر کا عقیدہ ہے کہ انسان میں اللہ حلول کر جاتا ہے اللہ بندے میں آ جاتا ہے بندہ اللہ میں پہنچ جاتا ہے فنا فی اللہ ہو جاتا ہے یا حلول ہو جاتا ہے یہ دونوں عقیدے کفر کے عقیدے ہیں جن کی سب سے بڑی دلیل وہ حدیث کے اسی بخاری کی اسی حدیث کو لے کر توڑ موڑ کر اپنا موقع پیش کرتے ہیں اور یہ حدیث پوری پڑھ لی جائے تو ان کے عقیدے کو پاش پاش کرتی ہے کہ اللہ فرماتا ہے میرا بندہ مجھ سے مدد مانگتا ہے میں بندے کی مدد کرتا ہوں وہ مجھ سے پناہ مانگتا ہے میں اس کو پناہ دیتا ہوں اس کو موت سے فرار نہیں ہے میں اس کی موت تو میں نے قبض اس کی روح تو قبض کرنی ہی ہے اسے موت تو دینی ہی ہے اگر یہ اللہ ہو جاتا ہے تو اللہ کو موت نہیں یہ موت کس کو آ رہی ہے اولیاء اللہ کی توحید کو ماننے والے اور اس کے رنگ میں ڈوبے ہوئے اب سوچئے جو اللہ کے ساتھ شریک کرے اس کی ذات میں حلول کے عقیدے رکھے وہ کیسے اللہ کے اولیاء ہو سکتے ہیں چاول کا دیکھ کا ایک چاول آپ کو چیک کروا دوں کہ حلول کا عقیدہ رکھنے والے کتنے کفریہ عقائد کے اوپر اپنی زندگی گزار رہے ہیں یہ ہمارے ہاتھ کے اندر دیوان محمدی صفحہ اس کا 136
رائٹر ہیں اس کے سلطان الکاملین حجت العارفین عبد النبی المختار حضرت خواجہ محمد یار فریدی کہتے ہیں سورۃ رحمان ہے تصویر میرے پیر کی لا حول ولا قوت الا باللہ انا للہ و انا الیہ راجعون سورۃ رحمان ہے تصویر میرے پیر کی اللہ کیا کہتا ہے لیس کمثلہ شیء اللہ کی کوئی مثال اللہ کی کوئی مثال نہیں وہ کہتا نہیں میرا پیر یہ اثر میں اللہ کی تصویر ہے علم القرآن ہے تقریر میرے پیر کی یہ قرآن جو تم پڑھ رہے ہو جس کو تم اللہ کا قرآن کہتے ہو اللہ کا کلام کہتے ہو نہیں یہ قرآن میرے پیر کا کلام ہے کیا خدا کی شان ہے یا خود خدا ہے جلوہ گر ملتی ہے اللہ سے تصویر میرے پیر کی لا حول ولا قوة الا باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معراج کی رات سوال ہوا کہ آپ نے اللہ کو دیکھا کہا وہ تو نور ہے اللہ تو نور ہے میں اس کو کیسے دیکھتا اللہ کو مومن دیکھیں گے جنت میں دنیا کی آنکھ سے نہیں جنت میں جا کر اپنی آنکھ سے دیکھیں گے لیکن اس دنیا میں کوئی اللہ کا دیدار نہیں کر سکتا جیتے جاگتے نہیں دیکھ سکتا لیکن یہاں دعویٰ ہو رہا ہے کہ میرا پیر اور اللہ ایک چیز ہے میرے پیر کی تصویر میرے پیر کا کلام وہ اللہ کی تصویر ہے وہ سورۃ رحمان ہے اور وہ پیر کا کلام ہے اب انہی لوگوں کو ہمارے ہاں اولیاء اللہ کا القام ملتے ہیں اولیاء اللہ کیا سلطان الکاملین حجت العارفین یہ عارفین پر حجت ہے کاملین کے بادشاہ ہیں ان کا نام بہت بڑے اولیاء کے ناموں میں شمار ہوتا ہے اور یہ اللہ کی توحید کی بنیادی بات کہ قل ہو اللہ احد اللہ تنہا ہے اکیلا ہے یکتا ہے اپنی ذات میں تنہا ہے نہ عیسیٰ اس کا بیٹا ہے نہ عزیر اس کا بیٹا ہے نہ فرشتے اس کی بیٹیاں ہیں اس بنیادی عقیدے کا انکاری ہے اللہ کی توحید کے انکاری اسی طرح یہ ہمارے ہاتھ میں فضائل صدقات جس کا صفحہ 558 ہے اسی عقیدے کو کہ انسان سٹیج پہ چلتے چلتے عبادت کرتے کرتے ایسے مقام پہ پہنچ جاتا ہے کہ پھر وہ خود ہی اللہ بن جاتا ہے مولانا ذکریہ صاحب تبلیغی جماعت کے امیر اپنی کتاب صفحہ 558 فضائل صدقات حصہ 2 پہ لکھتے ہیں یا اللہ معاف فرمانا حضرت کے ارشاد سے تحریر ہوا ہے جھوٹا ہوں کچھ نہیں ہوں تیرا ہی ذل ہے تیرا ہی وجود ہے میں کیا ہوں کچھ نہیں ہوں اور جو میں ہوں وہ تو ہے لا حول ولا قوة الا باللہ انا للہ و انا الیہ راجعون تعال اللہ عما یقولون اللہ ان کی اس کلام سے پاک ہے سبحان ہے بلند ہے یہ اس اللہ پر تہمت لگا رہے ہیں یہ اس اللہ کی طرف جھوٹ کی نسبت کر رہے ہیں اور اس کفر کے عقیدے کو امت میں پیش کر رہے ہیں کہ اے اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں اور میں اور تو خود شرک در شرک ہے تو میرا شریک ہے اور میں تیرا تو میرے میں سے نکلا ہے اور میں تجھ میں سے اس عقیدے کو جو عقیدہ وحدت الوجود کہ ہر چیز ہی اللہ ہے بندہ بھی اللہ ہے اللہ بھی بندہ ہے یہ کفر کا عقیدہ ان کا نام اولیاء کی لسٹ میں بہت بلند بلند نام ہے لکھتے ہوئے لکھتے ہیں ان کو قطب العالم یہ پورے عالم کے قطب ہیں شیخ الحدیث اولیاء کی بہت لمبی لسٹ کے اندر بڑے اونچے نام ہیں ان کو اولیاء کی کا سٹیکر لگا کر اولیاء کی سرتاج بنا کر ہمارے سامنے پیش کیا جاتا ہے اور قرآن اولیاء کا تعارف ہی یہ کرواتا ہے الذین آمنوا وہ اللہ کی توحید کو ماننے والے ہیں وہ شرک کرنے والے نہیں جس کے عقیدے میں شرک داخل ہو جائے وہ کبھی اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا وہ کبھی اللہ کا پیارا نہیں ہو سکتا وہ کبھی اللہ کا دوست نہیں ہو سکتا اسی طرح ہمارے ہاتھ میں ایک اور کتاب ملفوظات مولانا احمد رضا خان بریلوی صاحب کی اس کا صفحہ نمبر 186 ہے 186 پہ اسی عقیدے کو بیان کرتے ہیں ذرا سنیے اور اللہ کی پناہ مانگیے اللہ کی پناہ میں آئیے ان لوگوں سے جن کا نام تو اولیاء اللہ کی لسٹوں میں ہمارے ہاں درج ہو چکا ہے بلکہ یہ اللہ کے ولی نہیں ہے ان کو کہتے ہیں یہ ولایتیں بانٹتے ہیں یہ جس کو دیکھیں جس پہ نظر پڑ جائیں وہ بھی ولی ہو جاتے ہیں ان اولیاء اللہ کے نام اتنے بلند ہیں ان کی نظروں کا کمال اتنا بلند ہے امداد المشتاق اشرف علی تھانوی صاحب کی کتاب ہے اس میں کہ حضرت بیٹھے تھے ذکر کر رہے تھے وظیفہ کر رہے تھے وظیفہ کرتے کرتے نظر اٹھائی سامنے سے ایک کتا گزر رہا تھا یہ ولایت کے کس سٹیج پر پہنچے ہوئے ہیں ذرا غور کیجئے سامنے سے ایک کتا گزر رہا تھا حضرت نے نظر کرم اس کتے پہ ڈالی کتے کے دل سے چیخ نکلی اس کا دل بھی جاری ہو گیا
کتا بھاگا بستی کے قریہ کے گاؤں کے کتے اس کتے کے پیچھے بھاگے باہر جا کر دیکھا تو کتا سر جھکا کر بیٹھا ہے باقی کتوں نے اس کتے کے گرد حلقہ مراقبہ کیا ہوا ہے جیسے شاگرد استاد کے ساتھ بیٹھتے ہیں سارے کتے اس کے سامنے زانو تہ کر رہے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں تو مسکرا کر تھانوی صاحب نے فرمایا کہ حالہ حضرت نے فرمایا کہ یہ کتا ان سارے کتوں کا شیخ بن گیا ہیں ان کی ولایت اس سٹیج پہ پہنچی ہوئی ہے یہ کتے پہ نظر ڈالیں یہ کتے پہ نظر ڈالیں اس کو اللہ کا ولی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کتے کا دل بھی جاری ہو جائے اور وہ بھی اولیاء کی لسٹوں میں شامل ہو جائے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چچا کی منتے کرتے رہ جائیں سرحانے پر بیٹھے منتے کرتے رہیں اور کہیں یا عمی قل لا الہ الا اللہ فی اذنی چچا ایک دفعہ میرے کان میں ہی کلمہ پڑھ لے ایک دفعہ میرے کان میں ہی لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لے اتنی منتیں ہیں نبی کی توجہ ہے نبی پاس بیٹھے ہیں کان اس کے ہونٹوں کے قریب کر رہے ہیں اور وہ پھر بھی کہتا ہے اموت علی دین عبد المطلب میں اپنے باپ کے دین پہ مرتا ہوں میں تیرے دین کا کلمہ مجھے میں یہ نہیں پڑھتا کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ عرب کی عورتیں مجھے کیا تانا دیں گی یہ اولیاء کی اتنی لمبی لسٹیں ہیں اور ان کے عقیدے کیا ہیں اور سوچئے قرآن کی اس آیت کو الذین آمنوا پہلی بنیادی شرط اللہ کے ولی کی کہ ولی موحد ہوتا ہے مشرک شیطان کا ولی ہے اللہ کا ولی نہیں صفحہ 186 پہ ایک ولی کا قصہ لکھتے ہیں سیدی موسیٰ سوہاگ مشہور مجذوب سمجھتے ہو نا مجذوب ننگے یہاں سے بھی ننگے جسم سے بھی ننگے پاؤں سے بھی ننگے ہر طرف سے ننگے ننگے دھڑنگے آپ نے دیکھے ہوں گے انڈیا پاکستان کی سڑکوں پہ چلتے ہوئے کچھ کرنے کی کوشش یا کچھ کہنے کی کوشش کرو تو فوراً مرید پیچھے سے بولیں گے انہاں نوں کچھ نہیں کہنا یہ پہنچ گیا سرکاراں نے صرف ایک سر ننگا کر لو کسی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے تو فوراً ٹھپ سے آپ پہ فتویٰ لگ جائے گا وہابی گستاخ بے ایمان ننگے سر سے نماز پڑھ رہا ہے بہت بڑا گستاخ ہے اور اگر وہیں کھڑے کھڑے آپ سب کچھ اتار دو نا کہیں گے ماشاء اللہ یہ پہنچے نے یہ پکے ولی نے ایک سر ننگا کرنے سے گستاخ نماز بھی نہیں ہوئی دھکے دے کے مسجد سے نکال دیا جائے گا اور سب کچھ اتار دو کہیں گے پہنچ گیا بالکل پہنچ گیا ایک دھکا لگے گا موت کا اور سیدھا اندر جائے گا کہتے ہیں ہمارے موسیٰ سوہاگ بڑے مشہور مجذوب ہیں احمد آباد میں ان کا مزار ہے زنانہ وضع رکھتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا جو مرد عورتوں کی مشابہت کرے اللہ کی لعنت ہے جو عورت مردوں کی مشابہت کرے اس پر بھی اللہ کی لعنت ہے اور اللہ اپنے ولیوں پہ لعنت اپنے پیاروں پہ لعنت نہیں کیا کرتا لعنت تو اللہ کے دشمنوں پر ہوتی ہے اور یہ اللہ کا ولی جس کو تم اللہ کا ولی کہتے ہو یہ پہلا کام ہی ملعون والا کر رہا ہے کہتے ہیں زنانہ وضع رکھتے تھے ایک بار قحط پڑا بادشاہ و قاضی اکٹھے ہوئے دعا کے لیے کہا جب آہ و زاری لوگوں کی بڑھ گئی اس خبیث نے جس کو ولی کہا جا رہا ہے یہ شیطان کا ولی ہے یہ اللہ کا دشمن ہے سنیے اللہ کی توحید کی پہلی شق اللہ کی ذات کی وحدانیت کا پہلا اقرار جس کو کفار مکہ نے بھی تسلیم کیا یہ کیا کہہ رہا ہے اس نے پتھر اٹھایا ہاتھ کی چوڑیوں کی طرف لایا آسمان کی طرف منہ کر کے کہا یا تو می بھیج یا اپنے سوہاگ کو واپس لے لے یہ جو چوڑیے ہیں یہ تیرا سہاگن یہ میں تیری سہاگن بیوی ہو اور یہ چوڑیے میں نے پہنی ہے یہ تو نے پہنائی ہے میں اس کو توڑنے لگا ہوں یا تو بارش برسا دے یا میں چوڑیے توڑ دوں گا یہ کہنا تھا کہ گھٹائے پہاڑوں کی طرح آئی اور جل تھل ایک ہو گیا نماز کے لیے قاضی نے کہا مسجد میں چلو جو ہی مسجد میں پہنچے امام نے کہا اللہ اکبر تو کہنے لگا میرا خاوند لا حول ولا قوۃ الا باللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ یہ اولیاء کے نام ہیں یہ بڑے بڑے ولیوں کی لسٹوں میں بہت بڑے بڑے سرتاج سلطان ہیں لیکن آئیے قرآن کی پہلی آیت کے جو ولیوں کی بنیادی صفت بیان کر رہی ہے الذین آمنوا اللہ کا ولی مشرک نہیں ہو سکتا اللہ کا ولی تو موحد ہوتا ہے اور ان کے یہ عقیدے تو ابو جہل سے بھی خطرناک ہیں ابو جہل کا بھی یہ عقیدہ نہیں تھا ارواح ثلاثہ صفحہ اس کا 387 ہے اس صفحہ 387 پر بھی اشرف علی تھانوی صاحب کے ایک پیر صاحب کا قصہ سنیے صفحہ 387 ارواح ثلاثہ رائٹر ہیں حکیم الامت اشرف علی تھانوی صاحب یہ کہتے ہیں رامپور میں ایک مجذوب رہتے تھے جو اپنے آپ کو رب العالمین کہا کرتے تھے لا حول ولا قوۃ الا باللہ یہ اہل ایمان کے عقیدے ہیں ان کے لیے القابات لگتے ہیں حکیم الامت
اور فلا اور فلا اور فلا قطب العالم فخر المحدثین پتہ نہیں کیا کچھ کہا جاتا ہے ان کو اور اولیاء کی لسٹوں میں بڑے اعلیٰ نام ہیں اور ان کی شرکیہ زندگی شرکیہ عقائد کی کیفیت کیا ہے اپنے پیروں کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں ہمارے جو مجذوب تھے وہ اپنے آپ کو رب العالمین کہا کرتے تھے جو اپنے آپ کو رب العالمین کہے ولی تو بہت دور کی بات ہے کیا یہ کافر عوام نہیں ہے فرعون نے کیا کہا تھا فرعون کا کیا دعویٰ تھا انا ربکم الاعلی تو پھر اللہ عز و جل نے کیسے اس کو عذاب دیا یہ کفر کا عقیدہ ہے اللہ تنہا ہے اپنی ذات میں اس کی ذات میں کوئی شامل نہیں ہے اس کی ذات میں کوئی شریک نہیں ہے یہ ہمارے ہاتھ میں تذکرہ ہے تذکرہ تو رشید ہے رشید احمد گنگوہی صاحب کی کتاب جس کا صفحہ 242 ہے اس صفحہ 242 پر بھی اسی عقیدے کو اللہ کی ذات میں اوروں کو شریک بنانا کہ نہیں اللہ بندوں میں حلول کر جاتا ہے اور بندے اللہ میں فنا ہو جاتے ہیں فنا فی اللہ کے عقیدے کو اور حلول کے عقیدے کو اور وحدت الوجود کے عقیدے کو کس طرح بیان کرتے ہیں سنیے کہتے ہیں ضامن علی جلال آبادی کی سہارنپور میں بہت رنڈیاں مریدنیاں تھی ایک بار کسی رنڈی کے مکان پہ ٹھہرے ہوئے ساری مریدنی اپنے پیر صاحب کی زیارت کے لیے آئی ایک رنڈی نہیں آئی پوچھا وہ کیوں نہیں آئی کہا حضرت ہم نے تو بتیرا کہا تھا چل وہ نہیں آئی کہا جاؤ بلا کر لاؤ جب وہ آ گئی تو حضرت نے پوچھا بی تم پہلے کیوں نہیں آئی تھی تو وہ شرماتی ہوئی کہتی ہے حضرت روسیاہی کی وجہ سے بدکاری اور زناکاری کی وجہ سے آپ جیسے اتنے بڑے ولی کی اتنے بڑے بزرگ کی زیارت کو آتے ہوئے شرماتی ہوں کیوں شرماتی تھی یہ بدکاری کی وجہ سے زناکاری کی وجہ سے اب سنیے کتنا کفر کا عقیدہ یہاں پر وہ پیش کر رہے ہیں جن کو ہمارے معاشرے میں سلطان الاولیاء کہا جاتا ہے بڑے بڑے القاب دیے جاتے ہیں کہتے ہیں بی بی تو شرماتی کیوں ہے کرنے والا کون کروانے والا کون وہ تو وہی ہے انا للہ و انا الیہ راجعون استغفر اللہ ثم استغفر اللہ تو اپنی زناکاری سے تو اپنی بدکاری سے شرماتی ہے نا شرما کرنے والا کون کروانے والا کون وہ تو وہی ہے اس دھرتی میں جتنا زنا ہو رہا ہے کر کون رہا ہے کروا کون رہا ہے وہ وہی ہے لا حول ولا قوت الا باللہ ان کو اللہ کا اولیاء کہا جاتا ہے ان کو اللہ کا ولی مانا جاتا ہے اور قرآن کی بیان کردہ صفات میں سے پہلی صفت کے یہ منکر ہیں جن کو اللہ کا ولی کہا جاتا ہے اور پہلی صفت یہ ہے الذین آمنوا کہ اللہ کے ولی اللہ پر ایمان لانے والے ہوتے ہیں اللہ کی ذات کو اکیلا مانتے ہیں اللہ کو اس کی صفات میں تنہا مانتے ہیں اللہ کو اس کی عبادت میں یکتا کرتے ہیں افضل ترین اولیاء اللہ کے انبیاء ہیں اگر یہ دیکھنا چاہو کہ ولی کون ہے افضل ترین اولیاء دھرتی پہ اللہ کے انبیاء ہیں اور انبیاء کرام میں سے بھی سب سے افضل امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو خود فرماتے ہیں لواء الحمد یوم القیامت یدی قیامت کے دن ہوگا اللہ کی حمد کا اللہ کی تعریفوں کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا آدم ومن سواؤ تحت لوائی آدم سے لے کے اس کے آخری بیٹے تک ان کو چھاؤں ملے گی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے ملے گی اللہ کے نبی فرماتے ہیں اذان کے بعد میرے لیے مقام وسیلہ کا سوال کیا کرو یہ ایک ایسا مقام ہے جو اللہ نے اپنی ساری مخلوق میں صرف ایک بندے کو عطا کرنا ہے اور مجھے اللہ سے امید ہے وہ ایک بندہ میں ہوں جس کو مقام محمود ملے گا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ عز و جل قیامت کے دن مجھے حوض کوثر عطا فرمائے گا جس میں آسمان کے تاروں کی طرح پیالے ہوں گے جس کا دودھ کی طرح چمکتا ہوا دودھ سے زیادہ سفید پانی ہوگا مشک سے زیادہ اس کی اچھی خوشبو ہوگی اور جو ایک پیالہ اس میں سے پی لے گا اسے دوبارہ پیاس نہیں لگے گی اللہ تجھے تیری اسماء و صفات کا واسطہ ہے ہم جتنے بیٹھے ہیں اللہ ہم سب کو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض سے پانی نصیب فرمانا یہ اللہ کے سب سے بڑے ولی ہیں یہ اللہ کے سب سے بڑے اولیاء ہیں اگر کوئی اولیاء اللہ کے راستے پہ چلنا چاہتا ہے تو اس کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنا ہوگا یہ وہ ہیں جو قیامت کے دن شفاعت کریں گے یہ وہ ہیں جو سب سے پہلے جنت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے فرشتہ پوچھے گا کون ہے جواب ملے گا میں محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم جنت کا فرشتہ کہے گا جب سے یہاں پر کھڑا ہوں ایک ہی ڈیوٹی ملی ہے کہ دنیا بھر آ جائے اور آ کر دروازہ بجاتی رہے دروازہ نہ کھولنا جب میرے محمد
آئیں تو دیر نہ لگانا صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے جنت کھلوانے والے محمد الرسول اللہ, سب سے پہلے جنت میں جانے والے محمد الرسول اللہ, سب سے پہلے ترمذی میں ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں سب سے پہلے میری قبر شک ہوگی, میری قبر کھلے گی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اولیاء کے سردار ہیں. اب جس نے اس راستے پہ چلنا ہے اس کے لیے لازم ہے کہ وہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرے. اولیاء کی نشانی ہے یہ کہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والے ہوتے ہیں, وہ نبی کے پیچھے چلنے والے ہوتے ہیں. کیونکہ قرآن پاک میں اولیاء کو خطاب, لوگوں کو خطاب کیا گیا ہے, اگر تم نے اس راہ کا راہی بننا ہے, اللہ سے محبت کرنی ہے تو آؤ, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ سے محبت ہو جائے, اگر تم اللہ سے دوستی کرنا چاہتے ہو, اللہ کا ولی بننا چاہتے ہو, اللہ کی جماعت میں حزب اللہ میں شامل ہونا چاہتے ہو, تو پھر شرط کیا ہے؟ فتبعونی. صرف ایک کا ہی نام لیا. چار کا ذکر آیا کہیں؟ بارہ کا ذکر آیا؟ بغداد کا ذکر آیا؟ کوفے کا آیا؟ رائیونڈ کا آیا؟ دیوبند کا آیا؟ بریلی کا آیا؟ ایران کا آیا؟ کس کا ذکر آیا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فاتبعونی, میرے راستے پر چلو, میری اتباع کرو. یحببکم اللہ, پہلے تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے تھے, اگر تم میرے راستے پہ چلو گی اللہ تمہیں اپنے اولیاء میں شامل فرما لے گا, اللہ تم سے محبت کرے گا. حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں بعض لوگوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں. یہ دعویٰ آج بھی عام ہے, ہر چوک میں, ہر چوراہے میں, ہر جماعت سے آپ کو یہ پیغام سننے کو ملے گا کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں. تو اللہ نے ان محبت کے دعوے داروں کی امتحان کے لیے اس آیت کو نازل کر دیا. یہ آیت فارمولہ ہے, یہ آیت تھرمامیٹر ہے, چیک کرنے کے لیے کون اللہ کا ولی ہے اور کون شیطان کا ولی. یہ آیت فیصلہ کرتی ہے. اللہ نے بطور امتحان اس آیت کو نازل کیا کہ اگر تم محبت کے دعوے دار ہو تو محمد کریم کی اتباع کرو. جو جو اس میں پاس ہوگا اس امتحان میں, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرے گا وہ اللہ کے اولیاء میں شامل ہوگا, اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی اتباع کے دامن کو چھینے گا, کسی اور کے پیچھے چلے گا, وہ اللہ کا ولی کبھی نہیں ہو سکتا. سوچئے آج جتنے دعوے دار ہیں کہ ہم اللہ کے اولیاء ہیں, ان کی زندگی, ان کی عقائد, ان کی اعمال کو پرکھیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کے مطابق تولیے, کیا ان کی زندگی گزارنے کا طریقہ وہی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا؟ اللہ کے اولیاء ہونے کے دعوے دار قبریں پختہ ہیں, قبروں کو عرقِ غلاب سے غسل دیا جا رہا ہے, قبروں پہ سجدے ہو رہے ہیں, قبروں کا طواف ہو رہا ہے, اس پہ قبے اور جبے بن رہے ہیں, اس کے اوپر بڑی بڑی بلڈنگیں کھڑی ہیں, اس پہ داتا کمپلیکس بنایا جا رہا ہے. ارے بتاؤ, اگر تم اللہ کے اولیاء ہو, کیا محمد الرسول اللہ نے خدیجہ کی قبر کو پکا کیا؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قاسم کی قبر کو پکا کیا؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کی قبروں کو پکا کیا؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حمزہ کی قبر پہ قبے بنائے؟ کیا اس کی قبر کو عرق غلاب سے غسل دیا؟ ارے نبی فوت ہو گئے, نبی کے فوت ہونے کے بعد کائنات کی افضل ترین ہستی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا خلافت پر بیٹھے, کیا ابو بکر نے رسول کریم کی قبر کو پختہ کیا؟ کیا اس پہ میلے کا انعقاد ہوا؟ کیا اس کو عرق غلاب سے غسل دیا گیا؟ کیا عمر نے, کیا ابو بکر نے, کیا عثمان نے, علی نے, حسنین کریمین نے آ کر اللہ کے نبی کی قبروں پہ سجدے کیے؟ یاد کر لو, اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں, اگر محمد کریم کی قبر پکی نہیں ہوئی, دھرتی میں کسی کی قبر پکی نہیں ہو سکتی. اگر نبی کریم کی قبر کو عرق غلاب سے غسل صحابہ نے نہیں دیا, کائنات میں کوئی قبر ایسی نہیں ہے جس کو عرق غلاب سے غسل دیا جائے. اگر صحابہ نے محمد کریم کی قبر پہ سجدے نہیں کیے, اب کسی قبر پہ سجدہ کرنا جائز نہیں ہے. اگر رسول کریم کی قبر پہ جانوروں کی نیازیں نہیں چڑھی, بکروں کی نیازیں نہیں دی, خون نہیں بہایا گیا, تو پھر یاد کر لو, دھرتی میں کوئی ایسی قبر نہیں ہے جس پہ یہ اعمال ہو سکے. آئیے اللہ کے نبی کی تباہ کی چابی سے چیک کرتے جائیے کون ولی ہے اور کون جھوٹا ہے اس دعوے کے اندر. جماعتیں نکلتی ہیں ایک سال کے لیے, تین مہینے کے لیے, ساری عمر کے لیے, سہروزے کے لیے, چلے کے لیے, چار ماہ کے لیے. کیا یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے؟ اللہ کے نبی کے دور میں دعوت نہیں ہوئی, تبلیغ کا کام نہیں ہوا. کیا آپ نے مدینے کی جماعت کو طائف اور طائف کی جماعت کو مکہ اور مکے کی جماعت کو جدہ کہیں بھیجا؟
aapke hain ye sehroze ye 40 din ye saal biwiyon ko gharon mein chhod kar 4 mahine ke liye nikal jane walo seerat e muhammadur rasulullah aapke aur mere liye imtihan hai agar aap waliullah hone ke daavedar hain allah ke auliya mein shamil hone ke daavedar hain kyunki teesri to party nahi hai jamaate do hain hizbullah hizbush shaitan agar banda shaitan ka wali nahi to allah ka wali hai allah ka wali nahi to shaitan ka wali hai jamaate to do hain teesri party koi nahi teesri jamaat koi nahi darjaat zarur hain kitne darje ka allah ka wali hai koi kitne darje ka allah ka wali hai jitna jitna wo shariat pe amal karta hai utna allah ke qareeb hota hai lekin sochiye aapke aur mere liye imtihan hai hasan basri rahimahullah ke qaul ke mutabik allah ke rasool ki itba isme aap kitne kamyab hain jitne aapke amal aapki namaz muhammadi aap allah ke wali aapka roza muhammadi aap allah ke wali aapka tabligh karne ka tareeqa muhammadi aap allah ke wali jitna jitna muhammadi rang mein doobte jaoge utna allah ke auliya mein shamil hote jaoge और अगर ये मामला नहीं है बल्कि अपनी नफसानी ख्वाहिशात के पीछे चल रहे हैं तो याद कर लीजिए ऐसा शख्स अल्लाह के औलिया में शामिल नहीं हो सकता। औलिया अल्लाह कौन होते हैं? जो अल्लाह की किताबों पर ईमान लेकर आए, जो अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान लेकर आए, आसमान से जो किताबें अल्लाह ने उतार दी लोगों की हिदायत के लिए, मखलूक की हिदायत के लिए, उस पर ईमान लेकर आए। कुरान करीम में है, मालिक का फरमान सुनिए, कुलू आमन्ना बिल्लाहि वमा उन्ज़िला इलैना वमा उन्ज़िला इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक व याकूब والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم مسلمانوں تم یہود و نصارہ کو یہ جواب دو ہم اللہ پر ایمان لائے قرآن پر ایمان لائے اور جو اس پر اترا اس پر جو صحیفہ ابراہیم پر اسماعیل پر اسحاق پر یعقوب پر اولاد یعقوب پر اترے ان پر موسیٰ و عیسیٰ پر جو کتابیں ملی ان پر اور جو دوسرے انبیاء کو ملی ان سب پر ہم ایمان لے کر آتے ہیں اللہ کی طرف سے جو کتابیں ملی تو اولیاء اللہ کے لیے یہ شرط ہے کہ وہ اللہ کی کتابوں پر ایمان لے کر آئیں جو آسمان سے ہدایت کے طریقے اترے ہیں ان پر ایمان لے کر آئیں اور زندگی اس کے مطابق گزاریں جو اس سے اپنے آپ کو آزاد سمجھے یہ نقطہ غور سے سمجھنا اللہ نے ہدایت کا طریقہ کہاں اتارا قرآن حکیم میں اور حدیث رسول میں اب کوئی ان دو سے آزاد ہو کر ان دو سے آزاد ہو کر دین حاصل کرنے کی کوشش کرے تو کیا وہ اللہ کا ولی بن سکتا ہے اللہ کے ولی کے لیے تو شرط ہے کہ وہ جو قرآن میں ہے اس پہ عمل کرے جو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے اس پہ عمل کرے اگر کوئی اس سے آزاد ہوتا ہے اگر کوئی اس سے نکل کے قرآن و حدیث کی قید کو چھوڑ کر قرآن و حدیث کی قید کو چھوڑ کر کسی کی بھی بات ماننے کے لیے تیار ہو جاتا ہے تو سمجھ لیجئے وہ اللہ کے اولیاء کے راستے پر نہیں ہے آئیے یہ ہمارے ہاتھ میں فضائل اعمال ہے ہمارے ہاتھ میں یہ فضائل حج ہے اس کا صفحہ 165 ہے جس کے رائٹر مولوی زکریہ صاحب ہیں صفحہ اس کا 165 اس پہ ایک بندے کو اللہ کا ولی کہہ کر اس کا ایک قصہ بیان کیا جا رہا ہے سنیے ابدال میں سے ایک شخص ابدال سمجھتے ہو نا انڈیا پاکستان والو ایم این اے ایم پی اے وزیر ہیں سینیٹر یہ ہے نا حکومت چلانے کے لیے لوگ تو ادھر بھی یہی کچھ ہے ادھر کوئی ابدال ہے کوئی قطب ہے کوئی قطب عالم ہے کوئی غوث ہے یہ کہتے ہیں ان کے سروں پہ ساری حکومت چل رہی ہے اللہ کی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ یہ سارے نہ ہوں تو زمین و آسمان قائم نہیں رہ سکتے امداد اللہ مہاجر مکی صاحب لکھتے ہیں اور احمد رضا خان بریلوی صاحب بھی اپنی ملفوظات میں لکھتے ہیں کہ اگر غوث نہ رہے تو زمین و آسمان کا نظام باقی نہیں رہ سکتا لا حول ولا قوة الا باللہ زمین و آسمان کا نظام چلانے والا اللہ ہے کہتے ہیں ابدال میں سے ایک شخص نے خضر سے دریافت کیا تم نے اپنے سے زیادہ مرتبے والا کوئی ولی دیکھا ہے فرمانے لگے ہاں دیکھا میں ایک مرتبہ مدینہ الرسول میں مسجد رسول میں بیٹھا تھا کہ امام عبد الرزاق محدث رحمہ اللہ لوگوں کو احادیث رسول سنا رہے تھے مجمع ان کے پاس بیٹھا حدیثیں سن رہا تھا مسجد کے ایک کونے میں فرق یاد رکھیے اللہ کا ولی کون ہے جو ہدایت کا راستہ قرآن اور حدیث میں قید سمجھتا ہے اور یہیں سے حاصل کرتا ہے جو قرآن و حدیث کی قید سے آزاد ہو کر ڈائریکٹ اللہ سے سننے کا دعوے دار ہو قرآن و حدیث کی قید سے نکلے وہ کبھی اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا کہ ہم ایک کونے میں ایک نوجوان بیٹھا تھا جس نے اپنا سر اپنے گھٹنوں پہ رکھا میں نے اس نوجوان سے کہا بھلے آدمی تم نہیں دیکھتے کہ ساری دنیا بیٹھی مجمع بیٹھا ہوا عبد الرزاق محدث رحمہ اللہ کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں سن رہا ہے تم
وہاں بیٹھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں کیوں نہیں سنتے؟ تو کہتے ہیں مولانا زکریہ صاحب کہ انہوں نے نہ تو سر اٹھایا نہ میری طرف دیکھا اور کہنے لگا یہ وہ لوگ ہیں، سنیے ذرا، یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو رزاق کے عبد سے حدیثیں سن رہے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں، رزاق کون ہے؟ عبد الرزاق صاحب کون تھے؟ اللہ کے بندے، کہا یہ وہ لوگ ہیں جو رزاق کے عبد سے حدیثیں سنتے ہیں اور یہاں وہ ہیں جو ڈائریکٹ رزاق سے حدیثیں سنتے ہیں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ خضر کہنے لگے اچھا میں نے کہا اگر تو اتنا ہی پہنچا ہوا اللہ کا ولی ہے، اگر تیرا کہنا اتنا ہی برحق ہے تو بتاؤ میں کون ہوں؟ اس نے سر اٹھایا، غور سے دیکھا اور کہنے لگا اگر فراست صحیح ہے تو آپ خضر علیہ السلام ہیں۔ خضر کہنے لگے میں نے جانا کہ اللہ کے بعض اولیاء اللہ ایسے بھی ہیں جن کا مرتبہ اتنا بلند ہے کہ میں ان کو نہیں جانتا، اللہ ان سے راضی ہو اور ہم کو بھی ان سے فائدہ نصیب ہو۔ اب جو اللہ کے اتاری ہوئی شریعت کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے دائرے سے نکل کر ڈائریکٹ کہے میں اللہ سے سنتا ہوں، وہ اللہ کا ولی ہو سکتا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کے پاس ایک عورت آتی ہے، کہتی ہے مرنے والے کی نانی ہوں، اس کی وراثت میں میرا کتنا حصہ ہے، اس کی وراثت میں میرا کتنا حصہ ہے؟ جواب میں کون کہہ رہا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا، کہتے ہیں بی بی مجھے رسول اللہ کی کوئی حدیث اس مسئلے پہ یاد نہیں ہے، پھر آنا میں نبی کے صحابہ سے پوچھوں گا اگر کوئی حدیث مجھے ملے گی تجھے سنا دوں گا، میں نبی کی حدیث کے بغیر فتویٰ نہیں دے سکتا۔ ابو بکر صدیق نے اسی وقت لائن کیوں نہیں ملا لی ڈائریکٹ کہ ابھی پوچھ کے بتاتا ہوں، میں تو ڈائریکٹ رزاق سے سنتا ہوں۔ کائنات بھر کے اندر اس طرح کے لوگ اکٹھے ہو جائیں، ایک پلڑے میں ہو دوسرے پلڑے میں ابو بکر کی جوتی بھی ہو، تو رب محمد کی قسم مقابلہ نہیں ہو سکتا۔ اور وہ دعوے دار ہے کہ یہ جو حدیثیں سن رہے ہیں یہ تو رزاق کے عبد سے سن رہے ہیں، میں رزاق کے عبد سے نہیں سنتا بلکہ میں جب بھی حدیث سنتا ہوں میں ڈائریکٹ رزاق سے سنتا ہوں۔ یہ ارواح ثلاثہ حکیم اشرف علی تھانوی صاحب کی، اس کا صفحہ نمبر 274 ہے، 274 پہ بھی اسی طرح کی گفتگو کرتے ہیں، ذرا سنیے۔ کہتے ہیں خان صاحب نے فرمایا ایک دن گنگوہی رشید احمد گنگوہی صاحب جوش میں آئے، تصور شیخ کا مسئلہ درپیش تھا، فرمایا کہہ دوں، عرض کیا فرمائیے، پھر فرمایا کہہ دوں، عرض کیا فرمائیے، تیسری بار پھر پوچھا کہہ دوں، بھائی منت تو کر رہے ہیں کہہ دے جو کہنا ہے، اس نے کہا فرمائیے، تو کہنے لگے 3 سال کامل امداد اللہ کا چہرہ میرے دل میں رہا اور میں نے ان سے پوچھے بغیر کوئی کام نہیں کیا۔ یہ فوٹو اسٹیٹ کا پرانا نسخہ چل رہا ہے، مولوی صاحب کا پورا چہرہ کاپی کر کے اندر مارا ہوا ہے، یہ موبائل کیمرے والا اب آیا ہے، پہلے بھی تھا، آپ کو تب ملا ہے، ادھر پہلے بھی ہے۔ کہا مولوی صاحب کا، امام صاحب کا، پیر صاحب کا، شیخ صاحب کا چہرہ میرے دل میں تھا، 3 سال تک دل میں رہا، ان سے پوچھے بغیر کبھی کوئی کام نہیں کیا، پھر اور جوش آیا، کہا کہہ دوں، کہا حضور فرمائیے، کہا پھر کتنے سال تک؟ 12 سال تک رسول اللہ میرے دل میں رہے اور میں نے ان سے پوچھے بغیر کوئی کام نہیں کیا۔ رسول اللہ رشید احمد گنگوہی کے دل میں 12 سال رہے اور اللہ کے نبی سے پوچھے بغیر کوئی کام نہیں کیا۔ ابو بکر نے کہا میں جو زکوٰۃ نہیں ادا کرے گا، ایک رسی بھی نہیں دے گا تو اس کو بھی قتل کروں گا۔ عمر رضی اللہ عنہ ورضا کر کہنے لگے ابو بکر اس کو قتل کرے گا جو نماز پڑھتا ہے، جو روزہ رکھتا ہے، جو حج کرتا ہے، جو صدقے دیتا ہے، جو جہاد کے لیے تیار ہے، تو اس کو قتل کرے گا؟ کہا اللہ کی قسم جو نماز اور زکوٰۃ میں فرق کرے گا میں اس سے قتال کروں گا۔ تو ابو بکر اور عمر کے دل میں رسول اللہ کا چہرہ نہیں تھا، وہیں سے ڈائریکٹ پوچھ لیتے اللہ کے نبی کیا کروں۔ ابو بکر کیوں کہہ رہے ہیں کہ نبی کی حدیث ملے گی تو اے بوڑھی عورت تجھے جواب دوں گا، حدیث رسول مجھے نہ ملی میں تجھے جواب نہیں دے سکتا، میں تو پابند ہوں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا۔ اب جو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سے نکل کر یہ سمجھے کہ 12 سال تک میرے دل میں نبی بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان سے پوچھ پوچھ کے کام کر رہا ہوں، مجھے قرآن و حدیث کی حاجت نہیں، کہا پھر کہا اور جوش آیا کہ کہہ دوں، عرض کیا کہیے، پھر خاموش ہو گئے، لوگوں نے اصرار کیا کہیے، تو کہا بھائی پھر اس کے بعد احسان کا مرتبہ رہا کہ 12 سال نبی رہے، پھر اس کے بعد میرے دل میں اللہ رہا اور میں اللہ سے پوچھے بغیر کوئی کام نہیں کرتا تھا۔ یہ قرآن و حدیث کی سے آزادی کی دعوت کہ ہمیں قرآن و حدیث کی حاجت نہیں، ہمارے ڈائریکٹ اللہ سے رابطے ہیں، یہ ابو بکر کو حاصل نہیں ہوئی، عمر کو حاصل نہیں ہوئی، عثمان کو حاصل نہیں ہوئی،
علی کو حاصل نہیں ہوئی، معاویہ کو حاصل نہیں ہوئی، جو آج ان کو جن کو اللہ کا ولی کہا جاتا ہے ان کو قرآن و حدیث سے آزاد کر کے کہہ دیا گیا یہ جو چاہیں ڈائریکٹ اللہ سے پوچھیں اور عمل کریں۔ یاد رکھیے، یہ شخص اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا، اللہ کا ولی وہ شخص بھی نہیں ہو سکتا جو اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائے۔ قرآن پاک میں مالک فرماتا ہے وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ، جو بھی اللہ کے ذکر سے غافل ہوتا ہے اللہ کے یاد سے، نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا، تو پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے، اس پہ شیطان مقرر کر دیا جاتا ہے، فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، اور وہی اس کا ساتھی ہوتا ہے۔ سب سے افضل ذکر قرآن حکیم، اس کی تلاوت، اس پہ غور و خوض کرنا۔ مالی کہہ رہا ہے وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ أَفَأَنتُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ، یہ نصیحت و برکت والا قرآن ہی ہم نے نازل کیا ہے، کیا تم اس کا انکار کرو گے؟ قرآن اللہ کی کتاب ہے، یہ ذکر ہے، اس پہ غور کیجئے، یہ انسان کو جنت کی طرف لے جانے والی کتاب ہے۔ اور جو قرآن سے اعراض کرے وہ اللہ کا ولی ہو سکتا ہے؟ اور سوچئے، ہمارے انڈیا پاکستان میں آج سب سے بڑی پٹی ہی یہی پڑھائی جاتی ہے کہ ڈائریکٹ قرآن نہ پڑھنا، کہا جاتا ہے یا نہیں، آپ قرآن نہیں سمجھ سکتے، قرآن سمجھنے کے لیے 15 علوم کی ضرورت ہے۔ مولا ذکریہ صاحب بھی لکھتے ہیں کہ قرآن سمجھنے کے لیے 15 علوم کی ضرورت ہے، نہ 15 علوم پلے میں ہوں اور نہ قرآن کو سمجھوں، تو پھر کیا کروں؟ جو مولوی صاحب نے کہہ دیا وہی مانتے جاؤ۔ سوچیے، اللہ کے لیے سوچیے، آپ کا بیٹا نرسری کلاس کا، اس کو استاد میٹرک کی انگلش پکڑا دے اور کہے میں اس میں سے امتحان لوں گا، تو کیا خیال ہے، یہ استاد ظالم ہے یا نہیں؟ اللہ کے لیے اعلیٰ مثال، سمجھیے بات کو، یہ استاد ظالم ہے یا نہیں؟ کہ اس کا مائنڈ، اس کی سوچ، اس کی سمجھ اتنی نہیں جتنی ہائی بک آپ اس کو دے رہے ہو، یہ ظلم ہے، اور پھر آپ نے امتحان لے کے اس کو فیل بھی کر دیا، یہ اس سے بڑا ظلم ہے۔ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اگر ان مولویوں کی بات مان لی جائے کہ قرآن ہماری سمجھ میں نہیں آ سکتا، اور مالک نے جنت اور جہنم کی تقسیم اسی کتاب اللہ پر کرنی ہے، اسی قرآن پہ کرنی ہے، جو اس کے مطابق آئے گا وہ جنت میں، جو اس کے خلاف آئے گا وہ جہنم میں، تو نعوذ باللہ، یہ ظلم نہیں ہے؟ کہ اللہ نے کتاب تو وہ اتاری جو صرف مولوی صاحب سمجھ سکتے تھے، میں اور آپ نہیں سمجھ سکتا تھا، اور اس کتاب پر فیصلہ کر کے سب کو جہنم اور جنت میں داخل کر دیا، یہ اللہ پر جھوٹ ہے۔ مالی کہہ رہا ہے یہ مبارک ذکر ہے جو ہم نے اتارا، اور آئیے ذرا دیکھیں اب مولوی صاحب کس طرح قرآن کے ذکر سے لوگوں کو روکتے ہیں۔ یہ ہمارے ہاتھ میں فضائل اعمال، جس کا صفحہ 465 ہے، صفحہ 465 فضائل اعمال، مولانا ذکریہ صاحب کی کتاب، اس پر لکھتے ہیں سید علی بن میمون مغربی کا قصہ مشہور ہے کہ جب شیخ علوان، جو ایک بہت بڑے عالم، مفتی اور مدرس تھے، سید صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے، سید صاحب کی ان پر خصوصی توجہ ہوئی، تو ان کے سارے مشاغل درس و تدریس فتوے سے روک دیا اور سارا وقت ذکر میں مشغول کر دیا۔ عوام کا تو کام ہی اعتراض اور گالیاں دینا ہے، لوگوں نے بڑا شور مچایا کہ شیخ کے فائدے سے دنیا کو محروم کر دیا، شیخ کو بھی ضائع کر دیا۔ کچھ دنوں بعد سید صاحب کو معلوم ہوا کہ یہ مولوی صاحب، یہ شیخ صاحب، یہ مفتی صاحب، مدرس صاحب، کبھی کبھار چھپ کر کتاب اللہ کی، کلام اللہ کی تلاوت بھی کرتے ہیں۔ سید صاحب نے اس سے بھی منع کر دیا کہ قرآن کی تلاوت نہیں کرنی، صرف وہی ذکر و اذکار جو پیر صاحب نے آپ کو دیے ہیں وہی کرنے ہیں۔ پھر تو کیا تھا، لوگوں نے ان پر فتوے لگانے شروع کر دیے، لیکن جب ذکر کا شیخ کے دل پہ اثر ہوا تو حضرت نے کہا اب تلاوت شروع کیجئے۔ اب جب کتابیں کھولی تو علوم و معارف ایسے کھلے کہ کیا ہی کہنا، قرآن کو اللہ ذکر کہہ رہا ہے، اب قرآن کے علاوہ اور وہ کون سی چیز ہے جس کے کرنے سے دل پہ پڑے ہوئے زنگ اترتے ہوں؟ کیا اللہ کا ولی کبھی قرآن کی تلاوت سے منع کر سکتا ہے؟ رسول کریم کے پاس ایک شخص آتا ہے، صحابی رسول آتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی، اپنے کھلیان میں بیٹھا قرآن کی تلاوت کرتا ہوں، میرا گھوڑا بندھا ہوا بھی تکتا ہے، میں قرآن بند کر دیتا ہوں وہ سکون سے ٹھہر جاتا ہے، میں پھر قرآن کی تلاوت کرتا ہوں وہ پھر بھی دکھتا ہے، میرا چھوٹا سا بچہ قریب ہے، ڈرتا ہوں کہیں وہ اس کے اوپر نہ چڑھ جائے، میں قرآن کی تلاوت بند کرتا ہوں وہ ٹھہر جاتا ہے، میں گھوڑے کے قریب جاتا ہوں مجھے گھوڑے کے اوپر ایک سائبان سا نظر آتا ہے جس میں ایک روشنی، بڑی خوبصورت روشنی چمک رہی ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میرے صحابی، اگر تو قرآن کی تلاوت جاری رکھتا، یہ جو تجھے نظر آیا یہ اللہ کے فرشتے تھے جو تیری قرآن کی تلاوت سننے کے لیے زمین پہ اترے ہوئے تھے، اگر تو قرآن کی تلاوت کو جاری رکھتا لوگ اپنی آنکھوں سے اللہ کے فرشتوں کو دیکھ لیتے۔
یہ قرآن کا ذکر، یہ قرآن کی تلاوت، یہ قرآن کا ذکر تو اتنا عظیم ہے، اللہ کو اتنا پسند آتا ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی اس قرآن کو پڑھتے ہیں، اللہ کے نبی بلاتے ہیں، کہتے ہیں ابی مجھے اللہ کا قرآن سناؤ. ابی کہتے ہیں اللہ کے نبی یہ تو آپ پر نازل ہوا، میں آپ کو سناؤں؟ کہا ہاں مجھے سناؤ. پھر کہتے ہیں اللہ کے نبی میں آپ کو سناؤں؟ یہ تو آپ پر نازل ہوا. کہا ابی مجھے قرآن سناؤ، اور اس لیے سناؤ اللہ نے حکم دیا ہے ابی سے قرآن سنو. ابی کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، کہتے ہیں اللہ، اللہ کے نبی کیا اللہ نے میرا نام لے کر کہا ہے؟ اس قرآن کی وجہ سے تو لوگ بلند ہوتے ہیں. عبداللہ ابن مسعود جو قرآن کے قاری ہیں کہتے ہیں میں روزے فرضی نفلی روزے اس لیے نہیں رکھتا کہ جب میں روزہ رکھ لوں تو مجھے قرآن کی تلاوت ذرا مشکل ہو جاتی ہے، قرآن کی تلاوت کرنا، قرآن کا ذکر میرا محبوب مشغلہ ہے. تو پھر مالک انعام کیا فرماتا ہے؟ ابن مسعود درخت پہ چڑھتے ہیں مسواک توڑنے کے لیے، جسم کے بڑے خفیف، ٹانگیں بڑی کمزور، پتلی سی ٹانگیں ہیں، تیز ہوا کا جھونکا آتا ہے، صحابہ ہنسنے لگ جاتے ہیں. رسول کریم پوچھتے ہیں کیوں ہنس رہے ہو؟ کہا ابن مسعود کی پتلی پتلی پنڈلیوں کو دیکھ کر ہنس رہے ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کی قسم ابن مسعود کی یہ پنڈلیاں اللہ کے میزان میں احد پہاڑ سے زیادہ بھاری ہیں. اللہ کے اولیاء تو قرآن کو پڑھ کے اللہ کا ولی بنتے ہیں، اور یہاں یہ اولیاء کے دعوے دار، یہ اولیاء ہونے کے نام نہاد دعوے دار کہتے ہیں کہ قرآن کا ذکر منع ہے، قرآن کی تلاوت منع ہے. تو آئیے پھر بتائیں کہ اگر قرآن کا ذکر نہیں کرنا تو ذکر کون سا ہے؟ یہ ہمارے ہاتھ میں کلیات امدادیہ امداد اللہ مہاجر مکی صاحب کی کتاب، اس کا صفحہ نمبر 15. قرآن کا تلاوت چھوڑ دو، اور آپ نے ذکر اکثر دیکھے ہوں گے، وہ سانس کے ذریعے ذکر کرنے والے، لائٹیں بند ہو جاتی ہیں، لائٹیں بند ہونے کے بعد یہ کیا ہے؟ لا الہ. یہ کیا ہے؟ الا اللہ. زبان سے کچھ نہیں بولنا، لا الہ الا اللہ. اب یہ ذکر سنو، اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے میں آپ کو سناتا ہوں. کہتے ہیں کہ تم کلمہ شہادت 3 بار پڑھو، اور پھر اپنے سر کو اتنا جھکاؤ کہ یہ پیشانی بائیں گھٹنے کے بالکل قریب ہو جائے، اور وہاں پہنچ کر کہو الا اللہ، صرف الا اللہ، لا الہ الا اللہ نہیں. اور ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ سنتے جائیے جو صرف الا اللہ کا یا لا الہ کا الگ الگ وظیفہ کرتا ہے، یہ بندہ کافر ہے، مسلمان نہیں ہے. لا الہ الا اللہ یہ پوری بات ہے، لیکن یہاں پر کہتے ہیں کہ نہیں، صرف الا اللہ کہو، سر کو دہنے گھٹنے کے قریب لاؤ، 3 ضربے لگاؤ، ایک ہی سانس میں لگاؤ، سر کو پیٹ کی طرف لاؤ، اور پھر وہاں پر لا کر الا اللہ کی ضرب لگاؤ، اور یہ سمجھو کہ میرا دل اللہ کی محبت میں بھر چکا ہے. اللہ کی محبت حاصل کرنے کے الا اللہ اور لا الہ کے الگ الگ سانس کے ذریعے اور سر کو گھٹنوں پہ لا کے مارنے کا طریقہ کیا محمد رسول اللہ نے سکھایا؟ اللہ کے قرآن میں ہے. قرآن کی تلاوت تو نہیں کرنی کہ اس سے ولایت چھن جائے گی، پہلے یہ ذکر کرو. کیا یہ ذکر قرآن میں ہے؟ کیا یہ ذکر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے؟ ذاکر کو چاہیے، ایک اور ذکر سنیے، ذاکر کو چاہیے، صفحہ 16 ہے کلیات امدادیہ کا. اپنی کمر سیدھی کرے، دونوں ہاتھ گھٹنوں پر رکھے، دو زانوں بیٹھے، اپنے سر کو دائنے شانے کی طرف لے جا کر، اپنے سر کو دائیں کندھے کی طرف لے جا کر الا اللہ زور سے سر مارے، الا اللہ کہے، اور پھر دوبارہ دل کی طرف لائے اور وہاں پر آ کر لا الہ کہے، ادھر الا اللہ کی طرف اور ادھر لا الہ کی طرف، اور اس وقت دل میں کیا عقیدہ رکھے؟ لا موجودہ ولیس معہ غیری، کہ اللہ کے علاوہ یہاں پر کچھ نہیں ہے، میرے ساتھ جو کچھ ہے سب اللہ ہی کی شکلیں ہیں، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. اس طرح 400 بار متواتر ضربیں لگائے تو کام ہو جائے گا. میں کہتا ہوں 10 دفعہ ضربیں لگاؤ تو سر گھوم جاتا ہے، جو 4 دفعہ مارے گا تو پکا مینٹل ہو جائے گا. جب مینٹل ہوگا ہر چیز اس کے سامنے گھومے گی، وہ سمجھے گا ہر چیز ہی میرا پیر پھر رہا ہے. اسی طرح اسی کتاب کا صفحہ نمبر 21 ہے، 21 پہ کہتے ہیں کسی بزرگ کی قبر کو سامنے رکھ کر قبلہ رو بیٹھے، پہلے دائیں طرف اور پھر بائیں طرف اور پھر اس قبر کی طرف، اور پھر دل پر ضرب لگائے. اس ذکر سے معانی قرآنیہ کا انکشاف ہوتا ہے اور کشف قبور بھی حاصل ہو جاتا ہے. یاد کر لو دوبارہ، قبر کو سامنے رکھے، داہنی طرف، پھر بائیں طرف، پھر قبر کی طرف، اور پھر دل کی طرف الا اللہ کی ضربے لگائے، تو اس سے قرآن کے معانی آپ کے سامنے کھل جائیں گے. کیا یہ طریقہ اللہ کے اولیاء نے سکھایا؟ حضرت عمر، حضرت ابو بکر، حضرت عثمان، کیا انہوں نے اس طریقے سے قرآن کو سیکھا؟
جو کہتے ہیں کہ 8 سال میں سورۃ بقرہ یاد کی. پوچھا کیوں؟ کہا اس لیے ایک آیت پڑھتا تو اس پہ عمل کرتا پھر اگلی آیت کو پڑھتا. یہ جو دو دن کے اندر ایک ہفتے کے اندر سب کچھ کھلا کر دکھا دیتے ہیں کہ اس طرح کرنے سے آپ کو مل جاتا ہے. کیا اولیاء اللہ جو اصل اولیاء اللہ ہیں اللہ کے رسول آپ کے اصحاب کرام کیا انہوں نے یہ طریقے ہمیں سکھائے؟ یاد کر لیجئے اولیاء اللہ ظاہری لباس میں لوگوں سے ممتاز نہیں ہوتے. لباس شکل و صورت عام انسانوں کی طرح ہوتی ہے اور جو ننگے ہوں جو کپڑے اتار دیں جن کی مونچھیں بڑی ہوئی جن کے منہ سے بدبو جن کے منہ سے رالے گرتی ہوں جن کو طہارت کا نہ پتا ہو جن کو تن ڈھانپنے کا نہ پتا ہو شرم گاہیں ڈھانپنے کا نہ پتا ہو انہیں کہتے ہیں یہ اللہ کے اولیاء ہیں. اللہ کی قسم یہ اللہ کے اولیاء نہیں ہیں. یہ ہمارے ہاتھ میں ملفوظات احمد رضا اس کا صفحہ نمبر 30 ہے. 30 پہ ایک ولی کا تعارف کرواتے ہیں. سنیے کہتے ہیں سید محمد یمنی ان کے ایک صاحبزادے مادر زاد ولی تھے. اگو پیچھو ہر پاسو ننگا جماندرو ننگا اور کہتے ہیں یہ پہنچا ہوا مادرزاد ولی تھے. ایک مرتبہ جب عمر شریف چند سال تھی باہر تشریف لائے اپنے والد کی جگہ پہ بیٹھا ایک شخص سے کہا لکھ فلان فی الجنہ فلاں آدمی جنت میں ہے لکھو. بہت سے نام لکھوانے شروع کر دی لکھو فلاں جنت میں فلاں جنت میں فلاں جنت میں. وہ لکھتا رہا ہن جہنم دی واری آئی کہنا لکھ فلان فی النار فلاں جہنم میں. تو اس نے اپنا ہاتھ روک لیا کہ جنت میں تو ٹھیک تھا لیکن جہنم میں تو نہ بھیجو. ہاتھ روک لیا انہوں نے کہا لکھ. اس نے لکھا اس نے تیسری بار کا لکھ فلان فی النار کہ فلان جہنم میں ہے. تو اس نے پھر بھی نہ لکھا تو پیر صاحب کو غضب آیا ننگے پیر کو غضب آیا کہنے لگا پھر انت فی النار ہن تو بھی جہنم میں جائیں گے نہیں لکھتا تھا تیرا بھی بڑا غرق. وہ بہت گھبرائے. اتنی دیر میں بابا جی بھی آگے اس کے والد صاحب کہا حضرت آپ کے ننگے مادرزاد 2-4 سال کے ولی نے کہہ دیا فلاں جنت میں میں نے لکھ دیا. اب کہا فلاں جہنم میں لکھ میں نے نہیں لکھا تو مجھے کہہ دیا تو بھی جہنم میں. تو اس نے پوچھا کہ تو یہ بتا کہ میرے بیٹے نے انت فی النار کہا تھا یا انت فی جہنم کہا تھا؟ کہا نہیں اس نے کہا تھا انت فی النار کہ تو آگ میں جائے گا یہ کہا جہنم کا لفظ نہیں بولا. حضرت نے کہا میں اس کے کہے کو بدل لا حول ولا قوة الا باللہ لا تبدیل لکلمات اللہ. اللہ کے کلمات تبدیل اور اس کے بعد ہر کسی کی بات بدل جاتی ہے. حضرت حمزہ کی لاش کو دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غضبناک ہو گئے اور کہا جب تک میں کافروں میں سے اتنے اتنے آدمی تعداد بیان کی غالباً 20 یا 30 کی اتنے آدمیوں کا میں اسی طرح مثلہ کروں گا اور ان سے حمزہ کا انتقام لوں گا. فوراً آسمان والے نے قرآن نازل کر دیا اے پیارے جتنی زیادتی تم سے ہو اتنی لے سکتے ہو زیادتی نہیں کر سکتے. نبی کی بات تبدیل ہوئی یا نہیں؟ نبی نے احد کے میدان میں کہہ دیا کیف یفلح القوم یہ کیسے فلا پا سکتے ہیں جنہوں نے محمد کریم کا ماتھا پھاڑ دیا. اللہ نے فوراً کہا لیس لک من الامر شیء تیرا اختیار نہیں ہے میں چاہے ان کو عذاب دے دوں چاہے ان کو معاف کر دوں انہوں نے ظلم کیا ہے. اور یہاں کہتے ہیں کہ میں اس ننگے کی بات کو ٹال نہیں سکتا اب تیری مرضی ہے چاہے دنیا کی آگ کو پسند کر لے یا آخرت کی آگ کو پسند کر لے. اس نے کہا نہیں اگلی اوکھی ہے اتھوں ساڑ کے دیکھ لو مینو اسے آگ میں پھینک دیا جل کے راکھ ہو گئے اس لیے ان کو جلے ہوئے شہید کا لقب ملا. یہ جو ننگے پتنگے ہیں ان کو بھی اللہ کا اولیاء کہا جاتا ہے. یاد کر لیجئے ظاہری عوام میں اور اولیاء کے ظاہری لباس میں کوئی فرق نہیں ہے. اور اولیاء معصوم نہیں ہوتے معصوم صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اسی لیے اتباع کا حکم کسی ولی کے پیچھے چلنے کا اور اس کی اتباع کرنے کا اللہ نے ہمیں حکم نہیں دیا بلکہ ہمیں سارا حکم جو ملا ہے وہ اللہ کے رسول کی اتباع کا حکم ہے. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دون ہی اولیاء اتباع کرو جو اللہ نے تمہارے اوپر نازل کی ہے اس کے علاوہ کسی کے پیچھے نہ چلو. اتباع صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اولیاء کے سرتاج صحابہ ہیں ابو بکر ولی ہیں عمر ولی ہیں عثمان ولی ہیں علی ولی ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار نہیں ان کی تعریفوں میں بے بہا حدیثیں ہیں. اگر ان اولیاء کی صفات کو بیان کرنا شروع کر دوں تو ہو سکتا ہے رات کا بڑا لمبا حصہ اسی میں گزر جائے. اور جو اللہ کے ولی نہیں ہیں ان کی ایک ہی بنیادی نشانی یاد رکھیے جو اللہ کے ساتھ شرک کی دعوت دیتے ہیں جو غیر اللہ کو اللہ کا شریک بناتے ہیں اللہ کی ذات میں اللہ کی صفات میں اللہ کی عبادت میں وہ قطعاً اللہ کے ولی نہیں ہو سکتے. اللہ کے ولی وہ ہیں جو اللہ کی توحید کو مانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو مانے قرآن کو پڑھیں پڑھائیں جو قرآن سے روکے وہ اللہ کا ولی نہیں ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ اپنی رحمت سے اللہ اپنے فضل سے ہمیں اپنے پیاروں میں شامل فرما لے ہمیں اپنے اولیاء میں شامل فرما لے ہمیں جب تک زندہ رکھے توحید پہ رکھے
ایمان پہ رکھے, جب موت دے تو اس حال میں دے, اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اللہ سے راضی ہوں. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. دعوت الی اللہ کے لیے آپ حضرات سی ڈی اور کتابیں اپنے دوستوں میں عام کریں. جو حضرات ادھر ادھر بیکار میں پیسے خرچ کرتے ہیں, اگر اس میں سے تھوڑا سا پیسہ سی ڈی اور کتابوں پر لگائیں تو یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک تیر کی وجہ سے تین انسان جنت میں جائیں گے. ایک وہ جس نے تیر بنایا, تجارت بھی مقصد تھی لیکن جہاد کے لیے اس کا مقصد تھا. دوسرا وہ جس نے تیر خریدا, خود نہیں چلایا, پیسے بھرے خرید کے آگے دے دیا مجاہد کو جس نے اللہ کے راستے میں چلایا. یہ ایک تیر کی وجہ سے تین بندے اللہ کی جنت میں داخل ہوں گے. تو آپ سی ڈی اور کتاب کسی کو دیتے ہیں, ہو سکتا ہے اس ایک سی ڈی اور کتاب کے ذریعے اللہ کسی کی ہدایت کا سامان کر دے, تو جتنا ثواب انشاءاللہ اس کو ملے گا اس کی ساری ہدایت کا ثواب آپ کے کھاتے میں آئے گا. بظاہر یہ ایک دو ریال تین ریال کی بات ہے لیکن صدقہ جاریہ ہے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ٹی وی پر آج کل مسلمانوں میں دینی سیریز دیکھنا عام ہے جس میں عورتیں غیر محرم مرد کی تقریر سنتے اور دیکھتے ہیں. کیا قرآن حدیث اس کی اجازت دیتی ہے یا کیا ٹی وی کے پردے پر کسی کپڑے کے ذریعے آڑ کر کے صرف آواز سنائی جا سکتی ہے؟ بہتر ہے کہ آپ اس کو آڈیو سنائیں, لیکن اگر ویڈیو بھی آپ دکھاتے ہیں تو اس میں میرے غالباً یہ سوال پہلے بھی ہوا تھا, شیخ مقصود حسن فیضی حافظ اللہ کی پوری دو سیڑھیاں ہیں اس موضوع پر, تو عورت اگر شہوت کی نظر سے نہیں دیکھتی تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے. یہاں پر تھائی لینڈ لاٹری جو کہ عام ہے پورے سعودی عرب میں, انقریب ہر خاص و عام اس میں مبتلا ہو رہے ہیں. یہ جو کیسی ہے, یہ لاٹری کا جو سسٹم ہے, یہ سود, یہ جوئے کی ایک قسم ہے جس میں کچھ کو کچھ ملتا ہے اور کچھ کو سارے پیسے اس کے ضائع برباد ہو جاتے ہیں. تو ان طریقوں سے بچیے اور حلال رزق کی کوشش کیجیے. منگنی کو کتنے سال تک شادی کے لیے روک سکتے ہیں؟ ہم تیسری کے چکر میں ہیں, آپ ایک ہی منگنی کر کے روک کے بیٹھے ہیں. جلدی سے شادی کرو, فوراً آج منگنی, چٹ منگنی پٹ بیا, دیر نہیں کرنی چاہیے. یہ جو طریقہ ہے کہ آپ نے کہیں منگنی کر لی اور دو دو چار چار پانچ پانچ سال گزر گئے, یا کہیں نکاح کر لیا اور چار چار سال سے رخصتی نہیں ہو رہی, لڑکی اپنے گھر بیٹھی ہے, یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے. کوئی شرعی عذر ہو تو تب تو ٹھیک ہے, اور اگر شرعی عذر نہ ہو تو ایسے نہیں کرنا چاہیے. شادی نکاح کس طرح کیا جائے؟ شادی اور نکاح کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کئی وجوہات سے شادی ہوتی ہیں, جس میں مال ہے, حسب و نصب ہے, خوبصورتی ہے. آپ نے فرمایا, تم جب بھی شادی کرو دین کی بنیاد پہ شادی کرو, کسی کا دین دار ہونا دیکھ کر پھر شادی کرو. ایک اور حدیث میں ہے, تمہارے پاس کوئی رشتہ آئے جس کا دین اور اخلاق تمہیں پسند ہو, پھر اس کا انکار نہ کرو کہ یہ انڈین ہے, یہ پاکستانی, یہ پٹھان ہے, یہ پنجابی ہے, یہ فلاں ہے اور یہ فلاں قوم ہے اور یہ فلاں برادری ہے. اگر تم ایسا کرو گے تو فتنے اور فساد میں مبتلا ہو جاؤ گے. کیا ہم کافر کو ناشتہ لا کر دے سکتے ہیں؟ بالکل دے سکتے ہیں, اس نیت پر کہ میں اس کی مدد کروں گا انسانی ناطے سے, تو کل کو یہ میرے سے دین کی بات سننا گوارا کرے گا. قرآن خوانی کے ذریعے اصال ثواب کرنا کیسا ہے؟ یہ بدعت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے, اور کوئی بلٹی سسٹم احادیث سے ہمیں نہیں ملتا کہ یہاں سے آپ بلٹی کرواتے جاؤ وہاں چھوٹتی جائے, سوائے وہ اعمال جو اللہ کے نبی نے ہمیں بتائے ان کا اجر و ثواب ملتا ہے. یہ درویشوں کو بلا کر یا گٹھلیوں پہ آیت کریمہ پڑھا کر فلاں کی روح کو مثال, فلاں کی روح کو مثال, یہ مولویوں نے کھانے کا دھندہ بنایا ہوا ہے. ہاں, مردے کی طرف سے حج اور عمرہ کیا جا سکتا ہے. کیا رکوع مل جانے سے پہلی رکعت مل جائے گی جبکہ اس میں سورۃ فاتحہ نہیں پڑھی جاتی؟ یہ اختلافی مسئلہ ہے, لیکن اس میں راجح قول یہی ہے کہ آپ کو رکعت دوبارہ پڑھنی چاہیے. ہماری طرف شادی کے ایک دن پہلے رات کو میلاد النبی کرایا جاتا ہے, کیا یہ ضروری ہے؟ یہ کیا لکھا ہے, سوال سمجھ نہیں ہے. میلاد, اگر میلاد النبی سے مراد ہے تو وہ دن منانا عیسائیوں کی مشابہت ہے, اللہ کی قرآن اور حدیث سے ہمیں اس کا علم نہیں ملتا. منصور حلاج کون تھا, اس کے بارے میں سنت کی روشنی بتایا. منصور حلاج پکا کافر تھا, منصور حلاج کافر تھا, اس کے کافر ہونے میں کوئی شک نہیں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس پر کفر کا فتویٰ لگایا. وہ ظالم اور جاہل ہیں جو منصور حلاج کو اللہ کا کے اولیاء میں شامل کرتے ہیں. یہ شیطان کا بہت بڑا ولی تھا. یہ وہ تھا جس نے کہا تھا ان الحق, کہ میں اللہ ہوں, اب میرے اندر اللہ حلول کر چکا ہے. تو حلول کا عقیدہ کفر ہے, حلول کا عقیدہ کفر ہے, فنا فی اللہ کا عقیدہ کفر ہے. اللہ عز و جل کی ذات الرحمن علی العرش استوا, مالک اپنے عرش پر ہے, وہ کسی میں حل نہیں ہوتا اور کوئی اس میں فنا نہیں ہوتا. لہذا یہ صوفیہ کا کفری عقیدہ ہے. اللہ ہمیں قرآن و حدیث کی سچی دعوت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.